فیکٹ اینڈ فگرز کا 100% کمی ہے ان جناب میں. جناب جب سٹارٹ لیتے ہیں گیس سے, گیس ایک ایسا مسئلہ ہے, نہ میرا مسئلہ ہے نہ انر خان کا مسئلہ ہے, بلوچستان کے لوگوں کا مسئلہ ہے. اس میں ہم سب بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ ہیں. جدھر زیادتی ہوگی ہم حکومت سے اٹھ کر بلوچستان کے لوگوں کے لیے آواز بلند کریں گے. مجھے اپوزیشن لیڈر صاحب نے اور چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی صاحب نے کال کیا کہ ہم گیس کے اس کے لیے ایک اسلام آباد ڈیلیگیشن جانا چاہتے ہیں, تو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ آ جائیں. تو ہم نے کہا حاضر, بلوچستان کے لوگوں کا مسئلہ ہے, ہم ضرور آئیں گے. لیکن اس کے بعد مجھ سے کوئی رابطہ نہیں ہوا کہ ہم نے جانا اس مسئلے کو حل کرنا ہے. باقی میرے خیال سے جن علاقوں میں لوگوں کے تک رسائی نہیں ہوئی یا جن علاقوں میں لوگوں جس طرح ہمارے دوست گلہ کر رہے ہیں, میں کچھ کا نام بھی لوں گا اپوزیشن سے جنہوں نے اپنے حلقے سے دلچسپی رکھا, خاص کر اپوزیشن لیڈر صاحب بیٹھے تھے پی ڈی ایم اے آفس میں, وہاں ان کے بندے بلا بلا کر فیسلیٹیٹ کیے جا رہے تھے کہ کیا کیا آپ کی چیزوں کی کمی ہے. میری بہن شکیلہ دیوار بلوچ میرے آفس آئیں کہ میرے حلقے میں یہ مسئلہ ہے. میرے خیال میں ادھر سے ہی ان کا یہی سامان کے حوالے سے پی ڈی ایم اے کا وہ ان کا مسئلہ ادھر سے ہی ہم نے بیچ کر جو مسئلے تھے حل کیے. باقی دوستوں نے ایک ادھر بلوچستان میں جو ہے لوگوں کو سوشل کام یا ہمدردی کرنے میں بھی میرے خیال میں دوستوں کو اعتراض ہے. وہ ایک ہمارے بھائی سلیمان کاکڑ صاحب بہت اچھے انہوں نے کردار ادا کیا. وہ ایک برف باری میں ضرور نہیں, گورنمنٹ نہیں ہوتی تو کسی نے کام کیا یعنی گورنمنٹ نہیں ہے. اس نے ایک جذبے کے تحت لوگوں کا خدمت کرنا چاہا, گورنمنٹ پوری اپنی مشینری کے ساتھ وہاں موجود ہے. باقی یہ جو ہمارے دوست بیٹھے ہیں, کوئی بھی ایک دن اسمبلی میرے آفس پی ڈی ایم اے کے آفس نہیں آیا کہ ہمارے حلقے میں یہ مسئلہ ہے, یہ مسئلہ حل کریں. ان سب لوگوں نے جو ہے سردیوں میں برف باری میں ماشاءاللہ جا کر کراچی اسلام آباد کے مزے لیے ابھی سوٹڈ بوٹڈ آ کر اپنے لوگوں کے جو ہے مسئلے ہمیں بیان کر رہے ہیں. جناب والا